मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और चारमीनार रुकन असम्बली मुमताज अहमद खान ने मुगलपुरा डिवीजन में कोरोना टेस्टिंग सेंटर का इफ्तिताह अमल में लाया। इस मौके पर उनके हमरा मुकामी कॉरपोरेटर अबू राहिल के अलावा दीगर मजलिसी कायदीन और बल्दी ओहदेदार मौजूद थे। रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अवाम को मशवरा दिया है कि वो तमाम एहतियाती इक़दामात करें और अपना कोरोना टेस्ट करवाएं। आप दो टेक्नीशियन होना जिसका मिला दो साहब से लाने के बाद क्या एक 15 दिन के लिए ट्रेनिंग में नहीं कोई भी आपके इसमें चले टेक्नीशियन नॉलेजेबल लैब में जो है ना लैब में पकड़ो 15 दिन के ऐसे बोलो क्या तनख्वाह लेते हमारे ले लो बोलो डाटा एंट्री वालों शुरू करो वो इनका आसानी बात जैसा प्रॉब्लम यही है बात कर लो तो दो टेक्नीशियन जो हमारे हम तनख्वाह देते बोलो वो उससे 10 दिन बैठना जाएगा मिनिमम उन्होंने बोलना मिनिमम 500 पेशेंट करना 10 दिन में 12 दिन जो भी है डाटा एंट्री वाला हम तनख्वाह दे देंगे उनको दे देंगे साहब से मिलाए थे साहब लाइन में खड़े हुए शाही में अकबरुद्दीन ओवैसी प्ले ग्राउंड कम्युनिटी हॉल में मुतल्लिक़ा रुकन असम्बली जनाब मुमताज़ अहमद खान साहब ने यहाँ पर कोविड की टेस्टिंग सेंटर का इफ्तिताह किया, इनाग्रेट किया इसको। मैं आप तमाम से देखने वालों से फिर से पुरज़ोर अपील कर रहा हूँ, अदबन गुजारिश कर रहा हूँ कि बराए मेहरबानी इस कोविड वायरस से मुकाबले करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप तमाम अपना टेस्ट करवाएं। जहाँ कहीं भी रियासती हुकूमत की तरफ से या मरकज़ी हुकूमत की तरफ से जो टेस्टिंग सेंटर शुरू किए गए हैं वहाँ पर जाइए, अपना टेस्ट करवाइए। मुफ्त में आपका टेस्ट हो रहा है और ये टेस्टिंग करवाने से ही हम इस वायरस को रोक सकेंगे, हम अपनी जानों को बचा सकेंगे, अपने माँ बाप को, अपने औलाद को, अपने दोस्त अहबाब की जान को बचा सकेंगे। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप टेस्टिंग अपना करवाएं और हरगिज़ ये मत सोचिए कि मैं सेफ़ हूँ, मैं अपने घर में बंद हूँ, मैं कुछ नहीं हो रहा है, मुझे सिम्टम्स नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है कि आप पूरे एहतियाती तदाबीर को इख्तियार कर रहे हैं, मगर याद रखिए आप अगर इस तरह की बात कर रहे हैं तो आप आफत को दावत दे रहे हैं। इसीलिए मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि अपना टेस्टिंग करवाइए और टेस्टिंग में अगर खुदा न खास्ता पॉजिटिव निकलता है तो डॉक्टर्स खुद आपको बताएंगे आपकी सिम्टम्स को देखकर। अगर आपके पास सिम्टम्स हैं तो फ़ौरन अस्पताल से आपको रुजू करवाएंगे, आपको अस्पताल में एडमिट होना पड़ेगा, या फिर घर में आप अपने कमरे में अकेले रहकर अपने आप को आइसोलेट करके अपने अफराद ख़ानदान से थोड़ा दूर रहकर अपना 10-12 दिन आप इलाज हो सकता है आपका। मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि टेस्टिंग करवाइए। देखिए पूरे मुल्क में 15 लाख के करीब लोगों को कोविड हो चुका है और तेलंगाना में 300 के ऊपर 350 के ऊपर या 300 के ऊपर लोगों की अमवात हो चुकी हैं। मैं आपसे ये भी बताना बड़ी मुश्किल से आपको ये बात कह रहा हूँ कि अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं आता तो आप बालापुर के क़ब्रिस्तान को जाइए, जहाँ पर 2018 में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कायद मुकर्रर अकबरुद्दीन ओवैसी की कामयाब नुमाइंदगी पर हमने मौजूदा हुकूमत से
ایک قبرستان کی زمین حاصل کی گورنمنٹ کی. 2.5 مہینے میں اب تک وہاں پر 170 سے زیادہ کووڈ سے مرنے والوں کی وہاں پہ تدفین عمل میں لائی گئی. اگر اس میں ہم 20-30% نکال بھی دیں کہ ان کا انتقال کووڈ سے نہیں ہوا، مگر ایک بہت بڑا نمبر ہے جو ہمارے دوست، ہمارے ماں باپ، ہمارے دوست اس بیماری کا شکار ہو کر اس دنیا سے رخصت ہو کر چلے گئے. اسی لیے میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ ٹیسٹنگ کروائیے، سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھیے. اگر آپ باہر نکلتے ہیں تو خدا کے لیے ماسک پہنیے. ان چیزوں کا بہت خیال رکھیے. اور خاص طور سے اب بقرعید آنے والی ہے 1 اگست کو. میں پھر سے اپنی اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ آپ اپنے محلے کے متعلقہ مسجد میں جب نماز عید الاضحیٰ ادا کریں گے تو سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھیے. جو کھندے سے کھندا ملا کر نماز پڑھنے کا جو صحیح طریقہ ہے، مگر اب علماء نے یہ کہا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے ہم کو دوری برقرار رکھنا ہے. عید کی نماز اگر آپ پڑھنے جائیں گے تو اپنے چہرے پر ماسک رکھیے، دوری برقرار رکھیے، اور ایسے مساجد میں نماز ادا کرنے کی کوشش کریے جہاں پر قالین نہ ہو، مانے زمین پتھر ہو. وہاں پر اپنی جانماز خود لے کر جائیے، نماز پڑھیے. اور پوری کوشش ہم کو یہ کرنا ہے کہ جو ہمارے معصوم بچے جن کی ہماری ہمیشہ ایک روایت ہے کہ ہم عید کے دن نئے کپڑے پہنا کر ان کو لے کر جاتے ہیں، آپ ان کو ہرگز لے کر مت جائیے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے گھر میں جو بزرگ ہیں جو 60 سال کے اوپر کے ہیں، ان کو بھی میں گزارش کروں گا کہ آپ اپنے گھر میں ہی رہیے، کیونکہ 60 سال کی عمر کے بعد ڈاکٹرز کا ماننا یہ ہے کہ آپ میں جسم میں امیونٹی ذرا کم ہو جاتی ہے. اور خاص طور سے جو بیمار ہیں، جن کو ڈائبٹک ہے، جو زیادہ وزن بڑھا ہوا ہے، جن کے لنگز خراب ہیں، جن کے قلب کا امراض میں مبتلا ہیں، ایسے لوگ ہرگز مت جائیے باہر. احتیاط کریے، حماقت مت کریے. اور یہ بڑی بڑی باتیں کرنا ہے کہ ہم کو کیا ہوتا، جتنے ایسے لوگ باتیں کرتے تھے یہ وائرس کا شکار ہو گئے. تو بہت سے لوگوں کو ہم نے کھویا ہے. میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ اس احتیاطی تدابیر کو اختیار کریے. اور مجھے نہیں لگتا کہ حکومت عیدگاہ کھولنے کی اجازت دے گی، کیونکہ ایپیڈیمک ایکٹ لاگو ہے، NDMA کا ایکٹ لاگو ہے. اسی لیے ہم کو اپنے مقامی مساجد میں ہی شاید نماز پڑھنا پڑے گا. یہ حکومت کا کیا فیصلہ آتا ہے دیکھنا پڑے گا. اور ایک اہم بات، مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے پچھلے 8 دن 10 دن پہلے سے ہم لوگ جتنے قصاب ہیں جو گوشت کا کاروبار کرتے ہیں اور بقرعید میں جانور کی صفائی کرتے ہیں ہماری قربانی کے بعد، ان کا بھی ہم نے ٹیسٹ کروایا. تو آپ سے بھی میں گزارش کروں گا قریش برادری کے ذمہ داروں سے کہ وہ اپنے تمام ذمہ داروں کو لے کر یہاں پر ٹیسٹنگ کروائیے. کیونکہ جب اگر کوئی جانور کی قربانی دیں گے تو قصاب کو جو وہاں پر جا کر جانور کو صاف کریں گے، اس کا چمڑا صاف کریں گے، ان کو بھی صحت مند ہونا ضروری ہے. خدا نخواستہ اگر ان کو نہیں معلوم اور ان کو وائرس ہے تو اس سے نہ صرف ان کو بلکہ ان کے افراد خاندان کو، جہاں پر جس گھر میں جائیں گے وہ ان کو بھی وائرس لگ سکتا ہے. اس لیے پوری احتیاطی تدابیر کو اختیار کریے. یہ ٹیسٹنگ سینٹر جہاں کہیں بھی، آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ مجلس کے اراکین اسمبلی، اراکین بلدیہ دن رات حکومت سے نمائندگی کر کے ٹیسٹنگ سینٹرز کو کھلا رہے ہیں مختلف محلے جات میں. میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ پلیز آئیے، اس میں اپنا ٹیسٹ کروائیے. اور آدھے گھنٹے 40 منٹ کے اندر یہ اینٹیجن ٹیسٹ ہے، اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ کو پازیٹیو یا نیگیٹو ہے. RT-PCR کا ٹیسٹ بھی چار مینار یونانی ہاسپٹل میں، سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل میں، کنگ کوٹی ہاسپٹل میں یہ مقامات پر ہو رہا ہے. قلعے گولکنڈہ میں بھی، وہاں پر ایریا ہاسپٹل میں بھی ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. تو بہت سے مقامات پر ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. میری آپ سے گزارش ہے کہ ایک ٹیسٹنگ سینٹر پر منیمم 75 سے 100 لوگوں کی ٹیسٹنگ دن میں ہوتی ہے. آپ آئیے، نکل کے آئیے. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی مایوب بات نہیں ہے. آپ کی جان بچانا ہمارا مقصد ہے. اسی لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نکل کر اپنی جان بچائیے، اپنے شہر کو بچائیے، اپنے ملک کو بچائیے، اپنی ریاست کو بچائیے.